अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है GTL लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। इस नावल की फरमाइश हमसे की है अपडेट टीवी ने। नावल का नाम है शब आरज़ू तेरी चाह में। मुसन्निफ़ा है नायला तारिक और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 7। पहली सर्जरी के बाद उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया था। दूसरी सर्जरी कुछ हफ्तों बाद होनी थी। बाकी और कितनी सर्जरी होनी थी उसे अंदाज़ा नहीं था। हाँ, मगर वो ये जानती थी कि जिसे किस्मत बिगाड़ दे उसे वक्त भी नहीं संवार सकता। रासिब और निदा सब कुछ भुलाए साए की तरह उसके साथ थे। रासिब की बातों में उसके लिए हिम्मत और हौसला होता तो निदा उसके दिल में उम्मीद की जोत जलाए रखने की कोशिश करती रहती। हालांकि उसने कोई शिकवा किया था ना कोई शिकायत। रासिब से वादा करने के बाद बाहर की दुनिया के हर इंसान से ही खुद ब खुद उसका ताल्लुक़ ख़त्म हो गया था। सच तो यह था कि ना उसके पास सोचने के लिए कुछ था, ना ही बोलने के लिए। वो बस देख रही थी। वक्त अपनी सफाकियों की बर्छियाँ उसके दिल और रूह पर मारता गुजर रहा था। जिस्म पर लगे जख्म तो भर रहे थे, मगर जो घाव रूह पर लगे थे वो उसे वक्त से बहुत आगे कहीं ले जा चुके थे, जहाँ सिर्फ वो थी और तन्हाई। खामोशी की फसीलें उसके गिर्द बहुत मजबूती से खड़ी हो चुकी थीं। इंसान दो ही सूरतों में खामोशी इख्तियार करता है, या तो वो हर चीज़ से बेखबर होता है या फिर उसे ज़रूरत से ज़्यादा खबर होती है। ना कोई सवाल, ना कोई तकरार, ना कोई इस्तफसार। जो है जैसा है, जो सामने है की बुनियाद पर उसके दिन रात गुजर रहे थे। वो हालात की सख्ती से सहमी हुई नहीं थी। बेदर पे आलाम ने उसे पसपा नहीं किया था। अज़ियत के बोझ ने उसे नाकाबिले बर्दाश्त दबाव का शिकार नहीं किया था। मगर इसका यह मतलब भी नहीं था कि उसकी हिस्सियात ख़त्म हो चुकी थी। अंदर कुछ दरहम बरहम नहीं हुआ था। हॉस्पिटल से घर आने के बाद ये एहसास शदीद हो गया था कि जैसे वो किसी और दुनिया में आ गई है या फिर वो किसी और दुनिया से लौट कर आई हो। और अब वो ना वो इस दुनिया की रही थी ना उस दुनिया की। इस भयानक रात की सुनसान खामोश सड़क पर उसका वजूद, उसकी ज़िंदगी कहीं गुम हो गई थी। सब कुछ खो गया था। अब जो कुछ था वो तो सब नामानूस था, अजनबी सा था, यहाँ तक कि उसके लिए खुद उसका अपना आप भी आशना ना रहा था। उस रात के बाद से अब तक उसने दो ही काम मुसलसल किए थे, सब देखना और उसे महसूस करना। वो जानती थी कि क्या हो चुका है, क्या होने जा रहा है। वो जानती थी कि रासिब और निदा की मसनूई मुस्कुराहटों के पीछे कितनी परेशानी और इज़्तिराब छुपे हैं। इस सब के अलावा उसका एक मशगला बन चुका था, खाली नज़रों से दरो दीवार को तकना। इस वक्त भी कमरे की एक एक चीज़ पर उसकी नज़र सफ़र करती ड्रेसिंग के आईने पर आकर ठहर गई। सफ़ेद बैंडेज में छुपे अपने चेहरे को देखते हुए उसे कोई सदमा नहीं हुआ था। किसी ने उसे कुछ नहीं कहा था, मगर वो जानती थी कि आईने में वो अब कभी अपना चेहरा नहीं देख पाएगी। कमरे में आती निदा ने एक पल रुककर उसकी नज़रों के ताक़ुब में आईने की सिमत देखा और फिर बोझल दिल को संभालते उसके करीब आ गई। रिजाब, एक बार फिर सोच लो। वो कोई बात करना ही नहीं चाहता। उससे बात करके सिवाय तकलीफ़ के कुछ हासिल नहीं होगा। निदा ने फिर उसे समझाने की कोशिश की। और फिर अगर तुम्हारे आगा जान को पता चल गया कि तुमने हाजिक को फ़ोन किया है तो? भाभी, ना मुझे उनसे कुछ चाहिए, ना मैं कोई इल्तिजा करूँगी। मैं बस उनसे बात करना चाहती हूँ। देखना चाहती हूँ कि मोहब्बत का दावा करने वाले जब बदलते हैं तो उनका रंग रूप कैसा होता है। वो मध्यम लहजे में बोली। ठीक है रिजाब, बस ये याद रखना, जो हकदार होता है उसे उसके हक से महरूम रखना इंतहाई शर्मनाक फ़ेल है। अगर हाजिक तुम्हारा हकदार है तो कभी तुमसे दस्तबरदार नहीं होगा, और अगर वो हकदार नहीं तो उसे खुद तुमसे महरूम होना पड़ेगा। ये सब जहन में रख कर उससे बात करना। संजीदगी से उसे कुछ समझाती निदा कार्डलेस उसके हवाले करके कमरे से निकल गई। चंद लम्हों तक वो कार्डलेस को देखती रही, फिर हाजिक का नंबर मिलाया। तुम्हारा भाई मुझे और मेरे घर वालों को जिस कदर बेइज्जत कर चुका है, उसके बाद अब किस इल्ज़ाम, किस तमाचे की कसर रह गई है जो तुमने मुझे फ़ोन किया। हाजिक के ग्लेशियर जैसे सर्द और सख्त लहजे ने उसे हैरान नहीं किया। आपको मेरी आवाज़ सुनकर खुशी नहीं हुई? मैं ज़िंदा हूँ, इस दुनिया में हूँ, आपकी दस्तरस में हूँ। तमाम तलखियाँ भुलाने के लिए क्या इतना काफ़ी नहीं? भूले वो जो तुम्हारे भाई की तरह नीच हो। उसने मेरा और मेरे घर वालों का जीना हराम कर रखा है। मैं लानत भेजता हूँ तुम सब पर। मेरे माँ बाप और मेरी ज़ात से बढ़कर नहीं थी तुम, और अब तो इस लायक भी नहीं रही कि मैं तुम्हारा नाम भी ज़ुबान पर लाऊं। तुम्हारी वजह से तुम्हारा भाई अपने होशो हवास भुलाकर मकबूतुल हवास हो चुका है। बेहतर तो यही होता कि तुम मर जाती। मुंह काला तुम्हारे भाई का हुआ और अब अपनी स्याही मुझ पर मलने का तहैया करके बैठा है। तुम्हारी वजह से वो मेरे गिरेबान तक पहुंचा। तुम मेरी खुशी की बात कर रही हो। मेरा बस चले तो तुम्हारे भाई के साथ तुम्हें भी पाताल में उतार दूं। बता दो अपने भाई को कि हाजिक की ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं जो वो तुम्हारे लिए दाव पर लगा देता। भड़कते लहजे में वो रुके बगैर बोलता रहा। ठीक कहा आपने, ज़िंदगी सस्ती नहीं होती।
انسان سستا ہو جاتا ہے، اتنا سستا، اتنا ہلکا کہ اسے پاتال میں اتارنے کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ خود ہی اتر جاتا ہے۔ رجاب سپاٹ لہجے میں بولی، اگر میرے دامن پر کوئی داغ لگا ہوتا تو میں آپ کی خواہش سے پہلے ہی خود کو ختم کر دیتی۔ اگر ایک بار آ کر آپ میری آنکھوں میں سچائی دیکھ لیتے تو مجھ سے کچھ پوچھے بغیر ہی ایمان لے آتے۔ میرے دامن کے پاک ہونے پر پھر مجھے کچھ نہیں چاہیے ہوتا آپ سے۔ اب بھی مجھے اپنے لیے کچھ نہیں چاہیے۔ مجھے تو اس محبت نے مجبور کیا جو آپ کی آنکھوں میں مجھے اپنے لیے نظر آئی تھی۔ اس محبت کو میرے دل نے محسوس کیا تھا۔ مجھے بس اس محبت کی فکر ہے جس دل میں وہ محبت تھی۔ مجھے اس دل کی فکر ہے۔ مت برباد ہونے دے اس محبت کو، مت ویران ہونے دے اس دل کو۔ محبت برباد اور دل ویران ہو جائے تو زندگی نہیں، زندگیاں اجڑ جاتی ہیں۔ جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ ابھی آپ نہیں دیکھ سکتے۔ اس رات کی سیاہی کا پردہ آنکھوں سے ہٹا کر دیکھیں، اپنے دل سے پوچھیں وہ کیا کہتا ہے۔ کیا پوچھوں میں اپنے دل سے؟ اپنی آنکھوں دیکھی مکھی نگل نہیں سکتا۔ میں اپنی زندگی اس عورت کے لیے برباد نہیں کر سکتا جس کے پاک نہ ہونے پر مجھے شک نہیں، یقین ہے۔ حاجی کیسا گیا گزرا نہیں کہ سڑک سے استعمال شدہ چیز اٹھا کر اپنے سینے سے لگا لے، صرف اس لیے کہ وہ چیز کبھی اس کے دل کے نزدیک رہی تھی۔ یہ بات تم اپنے بھائی کو بھی سمجھا دو، کیونکہ میں اب اس کے منہ نہیں لگنا چاہتا۔ اس نے مجھے جتنا ذلیل کیا سو کیا، لیکن مجھے اپنے مقام سے گر کر اس سے بدلہ لینے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس کے منہ پر ساری زندگی کا تماچا سالم اس کی بہن بن چکی ہے۔ اسے سمجھاؤ کہ اب اپنی آواز اور نگاہ نیچی رکھنے کی عادت ڈال لے۔ ترا خاک میں مل چکا ہے، گردن اکڑائے رکھنے کے لیے کچھ نہیں بچا اس کے پاس۔ حاجق زہر خند لہجے میں بولا، ابھی رسی دراز ہے، آپ جو کہیں کم ہے۔ میں بس اتنا کہوں گی کہ تعلق توڑنے کے لیے تہمت لگانا ضروری نہیں۔ یہ کام بہت خاموشی سے کوئی گناہ کیے بغیر بھی کیا جا سکتا ہے۔ جو میرا فرض تھا وہ میں نے پورا کیا، اب میرا ضمیر مطمئن رہے گا، اور آپ بھی کبھی چاہ کر بھی یہ شکایت نہ کر سکیں گے کہ میں نے آپ کو روکا کیوں نہیں۔ سپاٹ لہجے میں بات مکمل کر کے اس نے لائن ڈسکنیکٹ کر دی۔ تیز روشنی میں وہ پول سے ٹیک لگائے سر جھکائے گمسم بیٹھا تھا۔ چپ چاپ وہ اسے دیکھتی رہی جو بہت تھکا تھکا سوگوار سا بھی لگ رہا تھا۔ آنکھیں سرخ تھیں، سدھے چہرے پر سنہری رواں نمایاں ہو رہا تھا۔ خشک ہوا سے اڑتے بکھرتے پتوں سے نظر ہٹا کر وہ اس کی طرف متوجہ ہوا تھا جو سامنے ہی گھٹنوں کے گرد ہاتھ باندھے سکڑی بیٹھی تھی۔ بہت کوشش کی میں نے لیکن کچھ بھی نہیں کر پایا، بس دیکھ رہا ہوں اپنی آنکھوں کے سامنے ختم ہوتے ہوئے۔ عرش کے لہجے میں آزردگی ہی آزردگی تھی۔ ہم بس ایک حد تک ہی جد و جہد کر سکتے ہیں، اس کے بعد سب کچھ اللہ کے حوالے، اس کی مرضی پر چھوڑنا بہتر ہوتا ہے، کیونکہ اس کے سوا ہم کچھ کر بھی نہیں سکتے، بے بس ہوتے ہیں۔ وہ مدھم لہجے میں بولی، اب تمہیں پہلے سے زیادہ ہمت اور حوصلے سے کام لینا ہوگا۔ ڈاکٹر نے ٹھیک کہا، اب تم اپنی ماما کو زیادہ سے زیادہ وقت دو، ان کو اتنا خوش رکھو کہ ان کے دل میں کوئی حسرت نہ رہے، وہ اپنے سارے دکھ اور تکلیف بھول جائیں۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ اب وہ کام تم نے نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب تم اپنی ماما کے سامنے نظر اٹھا سکو گے، کوئی بوجھ نہیں ہوگا تمہارے دل پر۔ بھروسہ تو ہم میں سے کسی کو بھی نہیں زندگی کا۔ ایک بار اللہ کی رضا میں پوری سچائی سے راضی ہو جاؤ، پھر وہی ہمت و حوصلہ دے گا تمہیں۔ ہاں ٹھیک کہا تم نے، مگر پہلے اس قابل تو ہو جاؤں کہ اللہ سے سب کچھ مانگ سکوں، غلاظتوں سے خود کو نکال لوں، پھر تو اس کے پاس ہی جانا ہے، منہ چھپا کر بھاگ بھی کہاں سکتا ہوں۔ آسمان پر نظریں جمائے وہ بولا، جب یہ جانتے ہو تو پھر دیر مت کرنا، دیکھنا تم بہت کامیاب ہوگے۔ تم سے بات کر کے میں بہت ہلکا پھلکا ہو جاتا ہوں، تم ہی ہو جس کے سامنے میری زندگی کا ہر ورق کھلا ہوا ہے۔ جانے کیوں میں خود کو تم سے چھپا نہیں سکتا۔ بغور اسے دیکھتا وہ گہرے سنجیدہ لہجے میں بولا، تم سے بات کر کے میں بھی ہر پریشانی بھول جاتی ہوں۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی، میں اب روز یہاں نہیں آؤں گا۔ عرش بولا، جواباً وہ فوری طور پر کچھ بول نہیں سکی۔ ہاں تمہیں اب اپنی ماما کے ساتھ رہ کر ان کا خیال رکھنا ہوگا، وہ اتنا ہی بولی۔ تم میرا انتظار کیا کرو گی؟ عرش نے پوچھا۔ ہاں، اس کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتی ہوں؟ اس کے جواب پر عرش دھیرے سے مسکرایا۔ میں یہاں روز آؤں گا، گیراج سے یہاں اور یہاں سے گھر، بائک پر آؤں گا تو زیادہ وقت نہیں لگے گا، ٹھیک ہے؟ عرش کے پوچھنے پر اس نے باخوشی مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ تمہارا چہرہ دیکھنے لائق تھا جب میں نے کہا کہ میں اب روز یہاں نہیں آؤں گا۔ عرش نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا جو جھیپی مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکا گئی تھی۔ ماما کو اب گھر پر انتظار ہے تمہارا، اب بتاؤ کس دن چلو گی میرے ساتھ گھر؟ عرش کے سوال پر وہ کچھ کہتے کہتے رک کر سڑک کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ عرش نے بھی اس کی نظروں کے تعاقب میں اسی جانب آتے زرق کو دیکھا۔ میں نے تجھے منع کیا تھا یہاں آنے سے، پھر کیوں آئی ہے یہاں؟ آنکھوں کی شرم مر گئی ہے کیا؟ زرق دہاڑتا ہوا قریب آیا۔ جب تیری غیرت مر سکتی ہے تو میری آنکھوں کی شرم کیوں نہیں مر سکتی؟ خونخوار نظروں سے زرق کو دیکھتی وہ بولی،
صبر کر، تیری شرم میں زندہ کرتا ہوں۔ زرق مشتعل ہو کر اس پر جھپٹا کہ عرش سرعت سے اپنی جگہ سے اٹھا اور ایک جھٹکے سے زرق کا بازو پکڑ لیا۔ ایک بات میری کان کھول کر سن، دوبارہ اس پر ہاتھ اٹھایا تو تجھے ہاتھوں سے محروم کر دوں گا، سخت بھینچے لہجے میں خبردار کرتے ہوئے عرش نے اسے پرے دھکیلا۔ آج درمیان میں مت آنا ورنہ ابھی جا کر پولیس لے آؤں گا، پھر بھاگے گا منہ چھپا کر۔ زرق بپھر کر بولا مگر اگلے ہی پل عرش کا مکہ اسے زمین بوس کر گیا تھا۔ بلا پولیس کو، میں تو 1 گھنٹے میں باہر آ جاؤں گا مگر تجھے چوری کے ایسے کیس میں اندر بھیجوں گا کہ نشے کے لیے جیل میں ہی ایڑیاں رگڑتا مر جائے گا۔ غصیلی نظروں سے اسے گھورتا عرش گھرایا۔ عرش اسے ڈر نہیں پولیس کا، جیل سسرال ہے اس کے لیے۔ پولیس خود بہت بار ساتھ لے گئی اسے مگر یہ ہر بار زندہ لوٹ آتا ہے، سینے پر مونگ دلنے کے لیے۔ زہر خند لہجے میں عرش کو بتاتی ہوئی وہ زرق کو ہی گھور رہی تھی۔ اپنی زبان بند رکھ اور اٹھ یہاں سے۔ زرق اس پر دہاڑا۔ جانتی بھی ہے کہ یہ کیا چیز ہے، ایک دن تجھے اپنی جگہ پر کھڑا کر دے گا یہ تیرا آشنا۔ میری جگہ پر تو اسے تم کھڑا ہونے پر مجبور کر دو گے اپنے نشے کے لیے۔ اپنی ماں اور بہن کو سہارا دینے کے لیے میں اس سے بھی زیادہ بری جگہ پر کھڑا ہو سکتا ہوں۔ تجھ جیسا بے غیرت نہیں ہوں میں۔ عورت نے ہی تجھے جنم دیا اور عورت پر ہی ہاتھ اٹھاتا ہے۔ تیرے جنم پر افسوس ہوتا ہے۔ جو بہن تجھے پال رہی ہے اسے گالیاں دیتا ہے، اسے سڑک پر بے عزت کرتا ہے۔ تجھ جیسا بھائی کے ہونے سے نہ ہونا زیادہ بہتر۔ بھائی نہیں تو آستین کا سانپ ہے۔ تجھ میں اگر ذرا بھی غیرت ہوتی تو میری اصلیت جانتے ہوئے بھی اپنی بہن کو میرے پاس دیکھ کر ڈوب کر مر جاتا۔ عرش کی بات ادھوری رہ گئی تھی جب زرق بپھر کر اس پر جھپٹا تھا۔ دوسری جانب وہ اطمینان سے بیٹھے ان دونوں کو دست و گریبان ہوتا دیکھ رہی تھی۔ عرش حاوی تھا زرق پر، وہ جانتی تھی کہ زرق زیادہ دیر زور آزمائی نہیں کر سکے گا، اور یہی ہوا تھا۔ عرش کے مکے پر سڑک پر گرتا زرق فوراً اٹھ نہیں سکا تھا۔ اپنی بہن کی کمائی اپنے نشے میں اڑا کر سینہ تان کر آنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانک، سمجھا؟ اپنی شرٹ کو جھٹک کر ٹھیک کرتا عرش اس پر بھڑکا جو پھٹے ہونٹ سے رشتہ خون صاف کرتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ مجھے کیوں گھور رہا ہے؟ بیکار میں کسی پر بھونکے گا تو ایسے ہی مار کھائے گا۔ زرق کو اپنی طرف گھورتا دیکھ کر وہ ناگواری سے چیخی۔ وہ مجھے مار رہا ہے اور تو تماشا دیکھ رہی ہے۔ بہت بھروسہ ہے تجھے اس پر۔ ایسے لوگ کسی کے نہیں ہوتے، ایک دن یہ تجھے برباد کر جائے گا۔ اس دن تو مجھے یاد کر لینا مگر میں واپس نہیں آؤں گا۔ زرق بھڑکتے انداز میں بولا۔ نہ تو میری بہن نہ میں تیرا بھائی۔ آج ختم تیرا میرا رشتہ، مر گئی تو میرے لیے اور میں تیرے لیے۔ جا رہا ہوں اپنا منہ کالا لے کر، تو بھی جہاں چاہے اپنا منہ کالا کر، میں اب پلٹ کر نہیں آنے والا۔ اشتعال میں چلاتے ہوئے زرق سڑک کے دائیں طرف دوڑتا چلا گیا اور وہ جو ساکت بیٹھی تھی سرعت سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ شاید میں نے کچھ زیادہ کہہ دیا اسے، عرش کو یکدم احساس ہوا۔ نہیں، وہ آ جائے گا، کچھ دن کے لیے غائب ہو جاتا ہے جب دماغ پلٹتا ہے تو پھر خود ہی آ جاتا ہے۔ غائب دماغی سے بولتی وہ شاید خود کو تسلی دے رہی تھی۔ زرق نے کبھی ایسے تیوروں کے ساتھ ایسے جملے نہیں کہے تھے۔ دور سڑک پر غائب ہوتے زرق کو دیکھتے ہوئے اس کا چہرہ اتر گیا تھا۔ دل عجیب وسوسوں میں گھرتا چلا جا رہا تھا۔ فکر مت کرو، جائے گا کہاں؟ نہیں آیا تو میں اسے لے آؤں گا۔ عرش کے تسلی دینے پر وہ خاموشی سے سر ہلا کر رہ گئی۔ زرکاش کی کال کا انتظار کیے بغیر ہی اس نے اپنی تیاری شروع کر دی تھی۔ رائل بلو تنگ پجامہ کرتا جس کے گریبان پر ریشم کی خوبصورت ایمبرائڈری نمایاں تھی۔ فی الحال اس کے پاس یہ ایک لباس تو ایسا تھا کہ جس میں وہ کوئی مین میخ نہیں نکال سکتی تھی۔ کپڑا قیمتی ہرگز نہیں تھا مگر رائمہ کے ہاتھوں کے ہنر کا ہی یہ کمال تھا کہ ایک عیب بھی دیکھنے والوں کی نظروں میں نہیں آ سکتا تھا۔ یہ لباس زیبتن کر کے اس نے سوچا تھا کہ عنقریب لباس کے معاملے میں بھی اس کا معیار بہت اونچا ہونے والا ہے۔ وہ جانتی تھی کہ مادی چیزوں کے قیمتی یا سستا ہونے کی بنیاد پر ہی انسان کا معیار یہ دنیا متعین کرتی ہے۔ بہرحال اپنی منزل کی جانب قدم اس نے بڑھا دیے تھے، اب وہ رکنے والی نہیں تھی۔ ایک ایک کر کے اس کے تمام خواب، آرزویں، خواہشیں اور چاہتیں سب پوری ہونے والی تھیں۔ نیچرل لپسٹک کا ٹچ دے کر اس نے تنقیدی نظروں سے اپنے سراپے کو دیکھا۔ مطمئن ہو کر وہ رسٹ واچ کلائی میں باندھ رہی تھی جب زرکاش کی کال آ گئی۔ اجرت میں سینڈلز پہن کر وہ بیگ اٹھاتی تیزی سے باہر نکلی۔ کوئی سوال مت کرنا۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھتے ہی اس نے کچھ کہنا چاہا تھا کہ زرکاش نے ٹوک دیا۔ منہ بند کرتی وہ خفت سے اسے دیکھ کر رہ گئی۔ زرکاش کی تقلید میں لفٹ سے باہر آتی وہ مستقل حیران ہی تھی مگر صحیح معنوں میں حیرت کا جھٹکا اسے تب لگا جب ایک اپارٹمنٹ کا لاک کھول کر زرکاش نے اسے اندر داخل ہونے کا اشارہ کیا۔ مجھے لگا تھا ہم یہاں کسی سے ملنے آئے ہیں۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ اتنی خوبصورت جگہ پر آپ نے اتنا زبردست اپارٹمنٹ لیا ہوا ہے اپنے لیے۔ دراج حیرت اور خوشی سے چیخ اٹھی۔ ہاں، اور تمہیں اس لیے ساتھ لایا ہوں کہ آئندہ تم اس خود ترسی میں مبتلا نہ ہو کہ تمہارا کوئی گھر نہیں۔ اب یہ تمہارا گھر ہے اور ہمیشہ تمہارا ہی رہے گا، سمجھ گئیں؟
अपने लफ्ज़ों पर जोर देते हुए ज़रकाश ने उसकी खुशी से दमकते चेहरे को देखा। ये आपका घर है तो मेरा ही है, मैं जब चाहूँ यहाँ आ सकती हूँ। मैं पागल हो रही हूँ खुशी से, मुझे अभी पूरा अपार्टमेंट देखना है। खुशी से चहकती वो फिर ठहरी नहीं थी। एक एक कोने का अच्छी तरह जायज़ा लेकर वो वापस लाउंज में आई। ज़रकाश वहाँ मौजूद नहीं था। उसकी मतलाशी नज़रें दाएं जानिब ग्लास डोर की सिमत गईं। तेज़ी से वो उस जानिब बढ़ गई। धीरे से ग्लास डोर खोलकर उसने टेरेस का जायज़ा लेना चाहा था कि एकदम चेहरे से टकराती नम हवाओं के साथ वो शशदा रह गई। ज़रकाश, यहाँ तो पूरा समंदर ही समंदर है। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा। इतनी ऊंची ऊंची लहरें उठ रही हैं, इतना खूबसूरत लग रहा है यहाँ से समंदर। खुशी से पागल होकर चीखती वो ज़रकाश के कान सुन कर गई। इससे पहले कि वो कुछ कहता, दुराज वापस भागती हुई टेरेस तक जा पहुंची थी। ना उसकी आंखें सैर हो रही थी, ना तबीयत। पता नहीं कितनी बार वो घर का जायज़ा ले चुकी थी। इख्तिताम टेरेस तक ही आकर होता था। उसे खबर ही नहीं हुई थी कि कब ज़रकाश ने सैंडविच और चाय तैयार कर ली। ज़रकाश के टोकने पर ही वो एक जगह टिक कर बैठने पर मजबूर हुई थी। मुझे अब तक ये समझ नहीं आया कि आपको ये अपार्टमेंट अपने लिए ख़रीदने की ज़रूरत क्यों पेश आई। सैंडविच खाते हुए उसने पूछा। यह ज़रूरत इसलिए पेश आई कि तुम जानती हो, एक तवील अरसे तक तुम सबसे दूर एक बिल्कुल अलग ज़िंदगी मैंने गुजारी। मुझे उसी ज़िंदगी और माहौल की आदत है। यहाँ आने के बाद मैंने पहली फ़ुर्सत में ये अपार्टमेंट ख़रीदा था और इसे अपने ज़ौक़ के मुताबिक ही सेट करने की कोशिश की है, जिसमें बहुत हद तक मैं कामयाब रहा हूँ। यहाँ वही प्राइवेसी है, तन्हाई है, खामोशी है जिसका मैं आदी हूँ। हफ्ते में एक दिन मेरा यहाँ गुजरता है सिर्फ अपने साथ। ज़रकाश के जवाब पर वो बस हैरत से उसे देख कर रह गई। इस अपार्टमेंट की एक चाबी मैं तुम्हें दे दूँगा। तुम जब कभी यहाँ आना चाहो बिला झिझक मुझसे कह सकती हो, लेकिन चाबी तुम्हारे पास होने का यह मतलब हरगिज़ नहीं कि तुम मेरे बगैर तन्हा यहाँ आ जाओ। लेकिन मैं तन्हा यहाँ आ सकती हूँ। वक्त बेवक्त आपको तंग करना मुझे अच्छा नहीं लगेगा। आप तो इतने मसरूफ़ होते हैं। वह दरमियान में ही खुशामदी अंदाज में बोली। जो भी है, फ़िलहाल तो मैं तुम्हें यहाँ हरगिज़ तन्हा आने की इजाज़त नहीं दूँगा। वो कतई अंदाज में इनकार कर गया। तो फिर क्या फ़ायदा चाबी मुझे देने का, वो भी रखें अपने पास। अपने घर आने के लिए क्या किसी की इजाज़त की ज़रूरत होती है। दुराज का मूड ख़राब हुआ। तुम अभी यहाँ के रास्तों से अनजान हो और मैं नहीं चाहता कि हॉस्टल से इतना दूर तन्हा यहाँ आते हुए कोई तुम्हें मसला दरपेश आए। जब मैं मुतमईन हो जाऊँगा तो ज़रूर तुम्हें तन्हा भी यहाँ आने की इजाज़त होगी। अब कोई जिरा बहस नहीं। के तनबीही अंदाज पर दुराज खिफ़्फ़त से उसे देख कर रह गई। अब तुम यहाँ आ गई हो तो मैं सोच रहा हूँ कि तुमसे कुछ ज़रूरी बातें भी कर लूँ। अगर हालात दूसरे होते तो यकीनन मैं तुमसे इतने पर्सनल मैटर्स शेयर ना करता, मगर अब ये ज़रूरी है कि मैं तुमसे कुछ ना छुपाऊँ। हो सकता है कि सब कुछ जानने के बाद मेरा इमेज तुम्हारी नज़र में बिगड़ जाए। हो सकता है कि तुम्हारे जज्बात को धचका भी पहुँचे, लेकिन ये सब अगर वक्त गुजरने के बाद हुआ तो ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है, जिसकी तलाफ़ी भी मैं शायद ना कर सकूँ। उसके बेहद संजीदा लहजे ने दुराज को हैरान और मुतजस्सिस कर दिया। ऐसी भी क्या बात है जो आप एकदम से इतने संजीदा हो गए? आप बेफिक्र होकर मुझसे अपने दिल की और ज़िंदगी की हर बात शेयर कर सकते हैं। आपका कोई भी सच न आपके लिए मेरी मोहब्बत को कम कर सकता है और ना वो उस भरोसे को तोड़ सकता है जो मुझे आप पर है। अपनी जगह से उठकर ज़रकाश से कुछ फासले पर आ बैठी। इसीलिए तो मैं चाहकर भी तुमसे नहीं छुपा सकता। मज़ीद तमहीद बांधने की मुझे ज़रूरत नहीं। तुम्हारी ये बात सुनने के बाद उसकी आंखों में देखता वो बोला, दुराज, जब मैंने अपना मुल्क छोड़ा था तो हर तरह से बहुत कमज़ोर और टूटा हुआ था। उम्र के एक सुनहरी दौर से मुंह मोड़कर फ़िक्र माश में मुझे मुल्क बदर होना पड़ा था। अपनों से दूर अजनबी देश में मैं बिल्कुल तन्हा था। ज़हनी और जज्बाती तौर पर भी बहुत डिस्टर्ब था। बहुत मुश्किल से खुद को समेट कर वहाँ ज़िंदगी गुजारना बहुत दुश्वार और कठिन था। शुरू के 2 साल मैंने वहाँ कैसे गुजारे ये मैं ही जानता हूँ। मगर फिर मेरी मुलाकात एक लड़की से हुई। क्लारा शायद पहली लड़की थी जिससे मुझे इतनी अहमियत और तवज्जो मिली कि मैं खुद को उसकी तरफ बढ़ने से रोक नहीं सका, या फिर उसकी शख्सियत ही ऐसी थी कि मैं जो अपनी तन्हाई में घुट घुट कर जी रहा था उसकी तरफ दिल को माइल होने दिया। क्लारा और मैं बहुत ज़्यादा अरसे तक सिर्फ दोस्ती के ताल्लुक़ तक ही महदूद नहीं रह सके थे। हमारी दोस्ती बहुत गहरे ताल्लुकात में बदलती चली गई, वो ताल्लुकात जो तमाम हदूद पार कर जाते हैं। एक पल को रुक कर ज़रकाश ने बगौर उसके तासुरात देखे थे, जो शायद सांस रोके यकटुक उसे देखती हमतन गोश थी। क्लारा ने मुझे हर तरह से सपोर्ट दी। वो मेरे कुछ कहे बगैर ही जान गई थी कि मैं कितना तन्हा हूँ, किस हद तक अंदर से टूटा हुआ हूँ। बहुत खामोशी से वो मेरा जज्बाती सहारा भी बन गई थी। क्लारा से ज़्यादा मेरे लिए मुश्किल था उससे अलग ज़िंदगी गुजारना। बाहमी रजामंदी से हम दोनों ने एक ही अपार्टमेंट में रहना शुरू कर दिया। क्लारा के आने से पहले मेरी ज़िंदगी आहनी दीवारों के दरमियान घुटी हुई थी। उसके आने के बाद आज़ादियों की कोई हद ही ना रही थी।
ہم دونوں ایک ساتھ بہت خوش تھے۔ سب کچھ مکمل اور خوبصورت ہو گیا تھا۔ ہماری محبت اور ایموشنز ایک دوسرے کے لیے تھے، اس میں کوئی کھوٹ بظاہر نہیں تھا۔ کلارا کے ساتھ میں نے پورا یورپ دیکھا تھا۔ اپنی زندگی کے 5 سال میں نے اس کے ساتھ گزارے تھے۔ ان 5 سالوں میں ایک بھرپور زندگی گزاری تھی۔ بس ہمارے درمیان قانونی طور پر کوئی ثبوت نہیں تھا اس تعلق کا جو ہمارے درمیان تھا۔ میں اس کے لیے بھی تیار تھا، مگر کلارا اس چیز کے لیے راضی نہیں تھی۔ آہستہ آہستہ ہمارے درمیان اسی ایشو کو لے کر اختلافات بڑھے اور بڑھتے چلے گئے، اور پھر ہم دونوں کو یہی بہتر لگا کہ ہم ایک دوسرے سے مزید بدظن ہونے کے بجائے اچھے طریقے سے اپنے اپنے راستے الگ کر لیں۔ 3 سال پہلے ہم دونوں الگ ہو گئے۔ اب وہ اپنی زندگی گزار رہی ہے اور میں اپنی۔ گہری سانس لے کر زرکاش نے اسے دیکھا جو پرسوچ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اختلافات اس حد تک بڑھ گئے تھے کہ 5 سال کی رفاقت بھی اسے قائل نہ کر سکی۔ دراج کا لہجہ سوالیہ اور سنجیدہ تھا۔ میں نے اپنی طرف سے بھرپور کوشش کی تھی۔ میں اپنی تمام زندگی اس کے ساتھ گزارنا چاہتا تھا، اپنی فیملی بنانا چاہتا تھا، مگر کلارا کی زندگی میں شادی اور مذہب کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ شادی اس کے نزدیک ایک قانونی فارمیلٹی تھی جس کے بغیر ہی وہ میرے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے تیار تھی، جبکہ میرے لیے مذہب سے دور شادی کے بغیر ایک عورت کی قربت میں رہنا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ یہ کتنی عجیب بات تھی کہ میں اس معاملے میں کوئی سمجھوتا نہیں کر پایا تھا۔ 5 سال تک اپنے مذہب سے دور اس کی حدیں بھلا کر ایک ایسی عورت جو کسی بھی مذہب کی پیروکار نہیں تھی، نہ محرم تھی، اس کے ساتھ تمام اخلاق کی حدود بھی پار کرنے کے بعد میں سمجھوتا نہیں کر سکا تھا۔ نہ میں اسے قائل کر سکا، نہ اس کے دلائل مجھے قائل کر سکے تھے۔ اب پلٹ کر دیکھتا ہوں تو میری زندگی کے وہ خوبصورت 5 سال میرے تمام گناہوں پر بھاری اور سیاہ دکھائی دیتے ہیں، حالانکہ وہ 5 سال مجھے عروج پر لے گئے تھے۔ اس میں مجھے کامیابی پر کامیابی ملی تھی۔ وہ عجیب سے لہجے میں بولا۔ کیا اس عورت کی اہمیت اور جگہ اب بھی ہے آپ کے دل میں کہیں؟ دراج نے پوچھا۔ ہاں، یہ ایک فطری سی بات ہے، میں تم سے جھوٹ نہیں کہوں گا۔ ان 5 سال کے بے شمار دن رات ایسے ہیں کہ جن کی یادیں دھندلانے میں شاید بہت وقت لگے۔ وہ صاف گوئی سے بولا۔ کیا وہ بہت خوبصورت تھی؟ بہت سنجیدگی سے دراج نے مزید سوال کیا۔ ہاں، زرکاش نے مختصر جواب دیا۔ کیا وہ اب بھی آپ سے رابطے میں ہے؟ ایک پل کی خاموشی کے بعد پھر پوچھا۔ ہاں، الگ ہونے کے بعد چند بار اس سے مختصر سی ملاقاتیں بھی ہوئیں۔ ہم اچھے دوستوں کی طرح ملے۔ کبھی کبھی وہ خیریت دریافت کرنے کے لیے فون کرتی ہے۔ ویسے اسے ایک نیا ساتھی مل چکا ہے اور وہ اپنی زندگی میں بہت خوش ہے۔ وہ جانتی ہے کہ میں یورپ چھوڑ کر واپس اپنے ملک آ چکا ہوں۔ زرکاش کے کہنے پر اس نے مزید کوئی سوال کیے بغیر پلیٹ میں سے سینڈوچ اٹھا کر کھانا شروع کر دیا، جبکہ زرکاش اس کے تاثرات سے کسی رد عمل کا اندازہ نہیں لگا سکا تھا۔ بہت زبردست سینڈوچ بنائے ہیں آپ نے، وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ ابھی مجھے ایک کام کے سلسلے میں جانا ہے، واپس آ کر میں تمہارے لیے ایک زبردست ڈنر تیار کرنے والا ہوں، وہ بھی جھٹ پٹ۔ تم مان جاؤ گی کوکنگ میں میری مہارت کو۔ کتنی دیر لگے گی آپ کو واپس آنے میں؟ زیادہ دیر بالکل نہیں کروں گا، امید ہے کہ تم تنہا یہاں بوریت محسوس نہیں کرو گی۔ زرکاش کے کہنے پر وہ بس سر ہلا کر رہ گئی۔ زرکاش کو یہ بہت ضروری لگا تھا کہ وہ منظر سے ہٹ کر دراج کو اتنا وقت دے کہ وہ تنہائی میں بیٹھ کر اس سچ کی گہرائی اور تلخی کو جانچ سکے جو وہ اسے بتا چکا ہے۔ زرکاش کے لیے اپنی محبت کا اظہار وہ اپنے عمل سے، اپنی باتوں سے، رویوں سے کھل کر کرتی رہی تھی۔ زرکاش کو اندازہ تھا کہ یہ سچ اتنا معمولی بھی نہیں ہے کہ جسے نظر انداز کر دیا جائے۔ وہ چاہتا تھا وہ اس بارے میں سوچے، جذبات سے ہٹ کر، سچ کو سامنے رکھ کر یہ فیصلہ کرے کہ اسے دراج کی زندگی میں کس جگہ، کس مقام پر ہونا چاہیے۔ شاید اس کے دل میں جس مقام پر وہ اپنا سچ کہنے سے پہلے تھا، اب اس مقام سے اسے ہٹانے میں دراج کو کچھ وقت لگے گا، مگر پھر بھی وہ اسے فوری طور پر سوچنے سمجھنے کا وقت دینا چاہتا تھا۔ زرکاش کے جانے کے بعد اس نے خالی مگ اور پلیٹیں دھو کر کیبنٹ میں رکھیں اور بلا ارادہ ہی بیڈ روم میں چلی آئی۔ مختصر مگر قیمتی اور سٹائلش فرنیچر اور دیواروں پر آویزاں پینٹنگز اور فینسی لائٹس نے ماحول کو بہت پرسکون اور خوابناک بنا دیا تھا۔ زرکاش کا ذوق بلا شبہ بہت شاندار تھا۔ سائڈ ٹیبل پر فریم میں موجود زرکاش کی تصویر کو دیکھتے ہوئے اس کے لبوں پر استہزائیہ سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ مخملی بیڈ کے کنارے بیٹھتے ہوئے بھی اس کی نگاہیں تصویر پر جمی رہیں۔ مجھے آپ کے کسی سچ سے کوئی غرض نہیں، نہ اس سچ سے کہ آپ نے کہاں کہاں اپنی تسکین کے لیے اپنے ساتھ اپنے خاندان کا بھی منہ کالا کیا، اور پھر بھی سر اٹھا کر سب کے درمیان فرشتہ صفت بنے ہوئے ہیں، اور نہ ہی مجھے اس حقیقت سے کوئی غرض ہے کہ آپ انہی عام مردوں میں سے ایک ہیں جن کو زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے ایک عورت کی ضرورت ہوتی ہے۔ مجھے غرض ہے تو صرف اپنی زندگی، اپنی کامیابیوں سے۔ ایک شاندار مقام تک پہنچنے کا راستہ میرے لیے صرف آپ ہیں۔ راستے پر چلنے کے لیے مجھے ان کانٹوں کو نظر انداز کرنا پڑے گا جو پیچھے رہ گئے ہیں۔ اب آگے جو آئیں گے، منزل تک پہنچنے کے لیے ان کو تو مجھے ایک ایک کر کے صاف کرنا ہی ہے۔
باقی آپ اور آپ کے ماضی کی سیاہکاریاں آپ کو مبارک۔ میرے دل اور میری خلوتوں میں آپ جیسے مرد کے لیے کوئی گنجائش نہیں نکل سکتی۔ حتمی انداز میں تصویر کو مخاطب کرتے ہوئے اس نے جانے کس کیفیت میں ایک ہاتھ مار کر تصویر کو اوندھا گرا دیا تھا اور اسے اسی طرح چھوڑ کر بیڈ روم سے نکل آئی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد وہ بہت خاموشی سے گھر میں داخل ہوا تھا۔ لاؤنج میں آتے ہوئے اس کی نگاہ بیڈ روم کے ادکھلے دروازے تک گئی تھی، سو وہ دراج کی وہاں موجودگی کے خیال سے اسی جانب بڑھا تھا۔ دستک دے کر وہ چند لمحوں کے لیے منتظر رہا، مگر پھر جب دروازہ کھول کر اندر کا جائزہ لیا تو دراج کہیں نظر نہیں آئے۔ دروازہ بند کرتے ہوئے وہ یکدم رکا، نظر سائڈ ٹیبل پر ٹھہر گئی تھی۔ چند لمحوں تک وہ اپنی جگہ رکا، اوندھی گری تصویر کو دیکھتا رہا، پھر واپس پلٹتے ہوئے دروازہ بند کر دیا تھا۔ ٹیرس کی باؤنڈری پر بازو ٹکائے وہ سمندر کی جھاگدار اونچی اٹھتی لہروں کو تکتی، تیز ہوا اور سمندر کے شور کو سنتی جانے کہاں گم تھی۔ زرکاش کے قریب آنے پر وہ چونک کر متوجہ ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں گہری اداسی تھی اور لبوں پر پسماندہ سی مسکراہٹ۔ آپ کب آئے؟ مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ آنکھیں چراتی وہ وہاں سے جانا چاہتی تھی، مگر زرکاش نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام کر روک لیا۔ دراج، میں جانتا ہوں کہ میں نے بہت سفاکی کا مظاہرہ کیا ہے، یہ بھی جانتا ہوں کہ تم کچھ کہو گی نہیں، مگر تکلیف تمہیں پہنچی ہے۔ آج زیادہ شدت سے احساس ہو رہا ہے کہ میں کتنا برا انسان ہوں۔ خود کو اچھا ظاہر کرنے کی کوشش میں نے پہلے بھی کبھی نہیں کی، مگر تمہاری نظروں میں خود کو برا ثابت کرنا میرے لیے بہت زیادہ کٹھن تھا۔ مگر سچ کو ایسے انسان سے چھپائے رکھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے جو ہم پر بہت بھروسہ کرتا ہے۔ میں تمہاری نظروں میں ہی نہیں، خود اپنی نظروں میں بھی شرمسار ہوں۔ تمہارا بھروسہ توڑنے یا دھوکے میں رکھنے سے بہتر اس شرمساری کا بوجھ ہے۔ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامے وہ گہری سنجیدگی سے بولا، آپ نے مجھے وہ سب اس لیے بتایا کہ میں آپ کو برا سمجھ کر آپ سے دور ہو جاؤں اور کبھی آپ سے محبت کا دعویٰ نہ کروں۔ وہ مدھم لہجے میں بولتی سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایسا بالکل نہیں ہے دراج، تم بہت سادہ ہو، بہت معصوم، دنیا کی بہت ساری حقیقتوں سے انجان ہو۔ میرا ضمیر اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں تمہیں اندھیرے میں رکھوں۔ کیا یہ تمہارے ساتھ ناانصافی نہ ہوتی کہ میں تمہیں اندھیرے میں رکھتا؟ کیا یہ میرے گناہوں میں ایک اور اضافہ نہ ہوتا کہ اتنی مخلص اور پیار کرنے والی ہستی کو میں اس سچ سے بے خبر رکھ کر اس کی سادگی کا فائدہ اٹھاتا؟ مجھ سے کوئی سوال مت کریں، میں بس یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کا کوئی سچ، کوئی اعتراف مجھے آپ سے بدظن نہیں کر سکتا۔ میرے دل سے آپ کی محبت کسی صورت نہیں نکل سکتی، نہ ہی وہ رکے گی، بس بڑھتی رہے گی، اور اس پر میرا کوئی اختیار نہیں۔ لرزتے لہجے میں وہ بول دی، جبکہ اس کی سیاہ آنکھوں میں تیرتا شفاف پانی آج پھر زرکاش کو ساکت کر گیا تھا۔ پاگل ہو تم بالکل۔ دھیرے سے اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے زرکاش نے ہلکی سی چپت اس کے سر پر لگائی۔ گرجتے بادلوں کے ساتھ دھواں دھار بارش کا سلسلہ جاری تھا، سب کچھ تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ روشن موم بتیوں کا سٹینڈ اٹھائے وہ کمرے میں داخل ہوا۔ شازمہ خاموش نظروں سے اسے دیکھتی رہی تھی۔ سٹینڈ ٹیبل پر رکھتا وہ ان کے قریب آ بیٹھا۔ ماما، اب آپ لیٹ جائیں، کافی دیر ہو چکی ہے آپ کو بیٹھے ہوئے، تھکن ہو جائے گی۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، تم پریشان مت ہو، آرام کرو آپ۔ آج سارا دن اسی فکر میں تم گھر میں ہی رہے کہ جانے کس وقت مجھے ہاسپٹل جانے کی ضرورت پیش آ جائے۔ تھک گئے ہوگے، اب سو جاؤ، شازمہ نحیف آواز میں بولی۔ میں بالکل نہیں تھکا، بلکہ آپ سے ڈھیروں باتیں کرنے کے بعد میں تازہ دم ہو گیا ہوں۔ فکر مجھے آپ کی صحت کی رہتی ہے، کیونکہ آپ کی ذرا سی بھی تکلیف میرے لیے برداشت سے باہر ہے۔ اگر میں گیراج چلا جاتا تو میرا دل دماغ آپ کی طرف ہی لگا رہتا۔ میری تکلیف کو اپنی کمزوری کبھی مت بنانا عرش، برداشت تو کرنا ہی پڑے گا۔ یہ تکلیفیں تو اب میرے ساتھ ہی ختم ہوں گی۔ مت کریں ایسی بات ماما، وہ لرز اٹھا۔ سچ سے ہم کب تک بھاگ سکتے ہیں؟ سچ تو اپنے آپ کو خود ہی منوا لیتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ میرا بیٹا بہت باہمت ہے۔ وہ ہر سچ کو قبول کرتے ہوئے اپنی زندگی میں بہت آگے بڑھے گا۔ اس کے شانے کو دھیرے سے سہلاتی شازمہ بولی، جبکہ عرش چپ چاپ ان کی ویران آنکھوں کو دیکھتا رہا تھا۔ عرش، آج میں نے بے شمار باتیں کی ہیں تم سے، مگر ایسا لگتا ہے ابھی جانے کتنی باتیں رہتی ہیں جو مجھے تم سے کرنی تھی۔ آپ وہ ساری باتیں مجھ سے کریں جو رہ گئی ہیں۔ آپ کی باتوں نے اس وقت کی یادوں کو بھی تازہ کر دیا ہے جب پاپا ہمارے ساتھ تھے۔ میں شدت سے چاہتا ہوں کہ ہمارا وہ وقت لوٹ آئے، مگر ایسا ہو نہیں سکتا۔ مگر کاش ایسا ہو سکتا۔ عرش کے لہجے میں حسرت ہی حسرت تھی۔ ہاں، ایسا نہیں ہو سکتا، سب کچھ انسان کی خواہش کے مطابق نہیں ہوتا۔ جو ہوتا ہے اس پر شکر، اور جو نہیں ہوتا اس پر صبر کرنا ٹھیک ہے، شازمہ کمزور لہجے میں بولی۔ مجھے یقین ہے کہ میری طرح تمہارے پاپا کو بھی یہ دکھ شدید ہوا کہ ہم تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکے۔ ایسا کچھ بھی نہیں جس کا حق اولاد اپنے ماں باپ پر رکھتی ہے۔ نہیں ماما، آپ سے اور پاپا سے مجھے جو کچھ ملا وہ میرے لیے دنیا بھر کی دولت سے بڑھ کر ہے۔ آپ دونوں کی محبت سے زیادہ قیمتی کچھ بھی نہیں۔
وہ درمیان میں بول اٹھا۔ شازمہ چند لمحوں تک اسے خاموشی سے دیکھتی رہیں۔ عرش، تم نے اسے بتایا نہیں کہ میں گھر پر اس کا انتظار کر رہی ہوں؟ بتا چکا ہوں، وہ جلد آئے گی، وہ بھی آپ سے ملنا چاہتی ہے۔ عرش ان کے اس اچانک سوال پر حیران ہوئے بغیر بولا۔ اس سے کہنا کہ دیر نہ کرے، اب شاید میں زیادہ انتظار نہ کر سکوں۔ ان کی مدھم آواز نے عرش کو سناٹوں میں دھکیل دیا۔ تمہیں ابھی بہت آگے جانا ہے، اپنے مستقبل کو روشن کرنے کے لیے خوب محنت کرنی ہے، اپنا گھر واپس حاصل کرنا ہے، بہت اچھے مقام تک پہنچنا ہے۔ اس سب کے لیے بہت وقت درکار ہوگا، مگر یہ مت بھولنا کہ تمہیں شادی بھی کرنی ہے، اس گھر کو پھر سے آباد کرنا ہے جسے تمہارے پاپا نے بہت محنت اور لگن سے ہمارے لیے بنایا تھا۔ خلا میں کسی غیر مرئی شے پر نگاہ جمائے وہ ٹھہر کر بول رہی تھی۔ عرش، میں جانتی ہوں کہ وہ صرف تمہاری دوست نہیں ہے، اس میں ایسا کچھ بھی نہیں کہ تم اس سے دوستی کرتے، مگر اس میں ایسا کچھ ضرور ہے کہ تم اس کی عزت اور قدر کرو۔ کیا تمہیں لگتا ہے کہ وہ تمہارے لیے ایک اچھی شریک حیات ثابت ہوگی؟ شازمہ اس سے پوچھ رہی تھی مگر فوری طور پر کوئی جواب نہیں دے سکا تھا۔ پتہ نہیں ماما، وقت آنے پر تمہیں خود اندازہ ہو جائے گا۔ جب اندازہ یقین میں بدل جائے اور دل اس کے حق میں گواہی دے تو اسے اپنانے میں دیر مت کرنا، کامیابیاں حاصل کرنے میں اسے گنوا مت دینا۔ وہ تمہاری زندگی میں آ جائے گی تو سفر میں تنہا نہیں رہو گے، منزل پر پہنچو گے تو خوشی بانٹنے کے لیے کوئی تمہارے ساتھ ہوگا، مگر میں یہ نہیں چاہتی کہ تم صرف میری مرضی کو خود پر مسلط کر لو کہ میں اسے تمہارے ساتھ دیکھنا چاہتی ہوں۔ وقت آنے پر پہلے اپنے دل کی بھی سننا، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم میرے بہت فرما بردار بیٹے ہو، بہت خدمت کی ہے تم نے اپنے باپ اور ماں کی۔ میں دن رات اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ وہ تمہارے تمام گناہوں اور غلطیوں کو معاف کر دے، پاک رکھے، مجھے تمہارے ساتھ جنت میں داخل کرے، تمہیں دنیا اور آخرت میں کامیاب و سرخرو کرے، آمین۔ میں نے ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا آپ کے لیے، کوئی خوشی تک نہیں دی، مگر ماما آپ نے مجھے دونوں جہان کی خوشیاں دی ہیں، اور پھر آپ ہیں میرے ساتھ میری زندگی کے فیصلے کرنے کے لیے۔ مجھے ایک ایک قدم پر آپ کی ضرورت ہے۔ اس کی نم آنکھوں اور لہجے میں کچھ تھا کہ شازمہ کے چہرے پر آزردگی پھیل گئی تھی۔ چپ چاپ وہ اسے دیکھتی رہی تھی جو ان کے گھٹنوں پر سر رکھے ہوئے تھا۔ اس کے آنسوؤں کی نمی وہ اپنے دامن پر محسوس کر رہی تھی، مگر بے بس تھی۔ ماں باپ آنکھوں سے اوجھل ہو کر بھی اپنی اولاد کے دل میں رہتے ہیں۔ میری دعائیں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہیں گی۔ اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتی وہ پرشفقت لہجے میں بول رہی تھی۔ جانتے ہو، جب تم دنیا میں آئے تھے میں نے تب سے ہی جانے کتنے ارمان اور خواب جمع کرنے شروع کر دیے تھے۔ ان میں سے ایک خواب یہ بھی تھا کہ میں تمہارے بچوں کو اپنے گھر میں شرارتیں کرتے دیکھوں گی جیسے کہ تم کرتے تھے۔ پتہ ہے تمہاری شرارتوں سے عاجز آ کر میں رو پڑتی تھی اور تمہارے پاپا بہت ہنستے تھے۔ شازمہ مدھم لہجے میں بولتی جا رہی تھی۔ عرش کو ان کی آواز کہیں دور سے آتی محسوس ہو رہی تھی۔ ان کی مہربان انگلیوں کا لمس اسے دور کہیں اڑاتا ہوا لے جا رہا تھا، کسی اور دنیا میں، کسی اور زمین پر۔ وہ زمین سفید اور چمکتی ہوئی تھی، ہر تھوڑے فاصلے پر موجود درختوں کی شاخوں پر ایک ایک پتے پر سفیدی جمی ہوئی تھی، بس کہیں کہیں ہریالی کی جھلک دکھائی دے سکتی تھی۔ اس سفیدی میں عجیب سی چمک تھی، روشنی تھی۔ سر اٹھا کر اس نے آسمان دیکھنا چاہا تھا، مگر وہاں پر نور سی روشنی نگاہوں کی حد تک جا کر دھند میں بدل گئی تھی۔ اپنے اطراف میں بھی اسے وہی روشنی اور حد نگاہ سے آگے دھند دکھائی دی تھی۔ اس ماحول میں عجیب سی خنکی اور مہک پھیلی تھی۔ دھیرے دھیرے وہ آگے بڑھ رہا تھا۔ خاموشی اور سکوت اتنا گہرا تھا کہ اسے اپنی سانسوں اور دھڑکنوں کو سننے میں کوئی دقت نہیں ہو رہی تھی۔ اس تنہائی، نور میں ڈوبے ماحول اور پر اسرار سی خاموشی میں اسے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ چلتے چلتے اس کی وحشت بھی بڑھنے لگی تھی۔ تبھی اسے ایک مانوس پکار سنائی دی تھی جس نے اس کے خوف اور وحشت کو زائل کر دیا تھا۔ ایک بار پھر اسے اپنی ماں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ سمت کا تعین کرتا وہ دیوانہ وار دوڑا تھا۔ بھاگتے بھاگتے اس کی سانسیں پھول گئی تھیں۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ایک سفید چمکتی ہوئی دیوار آ گئی تھی۔ روشنیوں سے منور اس دیوار کے قریب اس کے قدم رک گئے تھے۔ اس دیوار کی اونچائی پر ایک چہرہ جھانکتا ہوا اسے دکھائی دے رہا تھا۔ اس کی بے تابی بڑھی تھی۔ سفید چادر میں قید وہ چہرہ اس کی ماں کا تھا۔ وہ ان کو پکارنا چاہتا تھا کہ تبھی اسے اپنی ماں کے برابر میں ایک اور چہرہ دکھائی دیا تھا۔ سر اٹھائے وہ ساکت نظروں سے اپنے باپ کے مہربان چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ ماں باپ کو دیکھتے ہوئے اس کی بے تابی حد سے تجاوز کرنے لگی تھی۔ ان دونوں کے پاس اوپر جانا چاہتا تھا ہر صورت۔ تیزی سے اس نے دیوار کا جائزہ لیا جو مکمل سپاٹ تھی۔ دیوار کے ساتھ ساتھ وہ بھاگا تھا، کسی راستے، کسی سیڑھی کی تلاش میں، مگر ناکام ہو کر وہ اندھا دھند بھاگتا واپس اسی مقام پر آیا تھا۔ وہ اپنے ماں باپ کو بتانا چاہتا تھا کہ اسے ان تک پہنچنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا، مگر کوشش کے باوجود اس کے حلق سے کوئی آواز نہیں نکل سکی تھی۔ بس بے بس نظروں سے سر اٹھائے ان دونوں کے چہروں کو دیکھتا وہ بے آواز رو رہا تھا۔
इसी कैफियत में उसे अपने माँ बाप के चेहरे दूधिया रोशनी में धुंधलाते हुए दिखाई दिए थे। शदीद खौफ और वहशत में चीखने की कोशिश करता वो तेज़ रोशनी में उनके चेहरे गायब होते देखता रहा था। ऊपर अब कुछ नहीं था, तेज़ रोशनी थी जो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही थी, इतना कि उसकी आंखें चुंधियाने लगी थीं। यकदम उसकी आंख खुली थी। उसकी आंखों से अब भी कतरे फिसल रहे थे, धड़कन अब भी तेज़ थी, सांसें फूली हुई थीं। वही खुनक सन्नाटा उसे इर्द गिर्द महसूस हो रहा था। दिलो दिमाग उसी वहशत और खौफ में गिरफ्तार थे। उसका वजूद पत्ते की तरह लरज़ रहा था जब उसने अपनी माँ के घुटनों पर से सर उठाया था। अगले ही पल उसकी सांस और धड़कन थम गई थी। शाज़मा अब भी बेड ग्राउंड से टेक लगाए नीम दराज थीं। उनकी आंखें बंद थीं। उनके चेहरे पर जो चमकती पुरनूर रोशनी फैली थी उससे वो नामानूस नहीं रहा था। वहशत और खौफ के साथ लरजता वो उनके करीब हुआ था। मामा, लरजती सरगोशी में उनको पुकारता हुआ उसने उनकी पेशानी को छुआ था जो बर्फ़ की तरह सर्द हो रही थी। कोई आहनी फंदा अर्श की गर्दन को जकड़ रहा था। एक टुक उनके चेहरे को देखता वो पीछे हटा था। वो उल्टे कदमों अब पीछे हट रहा था। उसका चेहरा आंसुओं से तर था। अपनी माँ के ज़िंदगी से आरी चेहरे को देखते हुए उसका खौफ, वहशत, अज़ियत जाने किस कैफियत में ढल गए थे। उसकी अज़ियतनाक कराहें बुलंद होती जा रही थीं। वो यकदम साकित हुआ था। दूर कहीं से फजर की अजान की आवाज़ें बुलंद हो रही थीं। वो जान चुका था कि सब कुछ गंवाकर आज वो कल्लाश हो चुका है। पलटकर उसने घुटी सिसकियों और धुंधलाई नज़रों से अपनी माँ के साकित वजूद को देखा और बेजान कदमों को घसीटता वो बच्चों की तरह रोता उनकी तरफ बढ़ा था। उनके पैरों से लिपटा वो फूट फूट कर रो रहा था। बाहर तो बारिश रुक चुकी थी। अब उसके आंसुओं में भीगी कराहें खामोश दरो दीवार से टकराकर कमरे में गूंज रही थी। हो सकता है कि सब कुछ वैसा ना हुआ हो जैसा दिखाई दे रहा है। हो सकता है कि जो गलत हुआ है उसका एहसास ताया जान को हो गया हो, इसीलिए उन्होंने हाजिब को अपने साथ यहाँ लाने की इजाज़त मांगी हो। निदा की क्यास आराइयों पर रासिब का चेहरा सुर्ख हुआ था। ऐसा कुछ हो सकता है, ना ही ऐसा होने की उम्मीद कर सकती हो तुम। ताया जान यहाँ हाजिब को सिर्फ इसलिए ला रहे हैं कि अफ़हाम व तफ़हीम के साथ हमारे साथ अपने ताल्लुक़ पर आखिरी बार फातिहा पढ़ सकें। वो सब सिर्फ रिजाब के चेहरे पर एक स्याह दाग लगाने का तहैया कर चुके हैं। ताया जान दुनिया को बताना चाहते हैं कि उनके बेटे ने कितनी दलेरी से मेरे सामने आकर मेरी बहन को तलाक देने का फ़ैसला सुनाया है। वो ये बताना चाहते हैं दुनिया को कि वाकई रिजाब के दामन पर दाग लग चुका है, इसीलिए हमने सर झुकाकर उनके फ़ैसले को अपने घर में कबूल कर लिया है। वो ये साबित करना चाहते हैं कि उनका बेटा ज़ालिमों में से नहीं और ना ही मेरी बहन मज़लूम है। तो फिर आपको अल्लाह का वास्ते है उन लोगों को यहाँ आने से रोक दें। निदा दहल कर बोली, कल ही रिजाब की फिर सर्जरी हुई है। वो पहले ही ज़हनी अबतरी का शिकार है। अगर आज मज़ीद उसके साथ अल्लाह ना करे कि कुछ गलत हुआ तो वो बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। कम अज़ कम आप तो उस पर, उसकी हालत पर रहम करें। मैंने उस पर रहम किया होता तो आज वो इस तरह तबाह ना होती। उसे सामना करना होगा, उसे जानना होगा कि उसकी बर्बादी में उसके अपने भाई का कितना अहम किरदार रहा है। रासिब के टूटे लहजे पर निदा कुछ बोल नहीं सकी थी। उसी लम्हे काल बैल पर निदा का दिल हलक में आने लगा था कि एक और क़यामत उनकी दहलीज पर आ खड़ी हुई थी। अपने कमरे में साकित बैठी रिजाब बआसानी रासिब की बुलंद आवाज़ को सुन सकती थी। अपने बेटे की बेगैरती और इसकी बुज़दिली में आप इस हद तक अंधे हो सकते हैं, इसका मुझे अंदाज़ा तक न था। अपने बेटे की तरह आपको भी रिजाब की ज़ुबान पर एतबार नहीं। आपको भी उसके दामन पर अपने बेटे की लगाई गई कीचड़ के सिवा कुछ दिखाई नहीं दे रहा। रिजाब को आप अपने भाई की नहीं अपनी बेटी कहते रहे हैं। अगर आपके बेटे के इल्ज़ाम में सच्चाई है तो आप अब तक ज़िंदा कैसे हैं? मर क्यों नहीं गए? रिजाब पर एतबार करके आपने अपने बेटे का गिरेबान क्यों नहीं पकड़ा? मगर आप ऐसा करेंगे भी कैसे? गलाजत मेरी बहन के दामन पर नहीं, आप सबके अंदर भरी है। उसके साथ फिरौनियत का बर्ताव करके आप सिर्फ अपने बेटे की बुज़दिली को दुनिया की नज़रों से छुपाना चाहते हैं। आप मेरे बाप को इस तरह बेइज्जत नहीं कर सकते। मुझे जो करना चाहिए मैं वही कर रहा हूँ। असलियत तो आपकी भी हमारे सामने आई है। आप जैसे इंसान इसी लायक है कि कोई भी बाइज्जत शख्स आपसे और आपकी बहन से कोई ताल्लुक़ इस्तवार करने के बजाय लानत भेज दे। हाजी की आवाज़ रासिब से ज़्यादा बुलंद थी। अपनी आवाज़ नीची रखो हाजिक। जो मर्द अपनी इज्जत को पराए मर्दों के दरमियान सड़क पर छोड़कर भागता है उसे ऊंची आवाज़ में बोलने का हक नहीं होता। लानत तुम अपनी मर्दानगी पर भेजो। डूब मरने के बजाय तुम दिल का चोट छुपाए उसका सामना करने आए हो जिसके सामने तुम नज़र तक उठाने के काबिल नहीं रहे हो। रासिब दहाड़े, मैं किस काबिल हूँ किस काबिल नहीं यह आपको बताने की ज़रूरत नहीं। मेरे पीछे मेरे लिए रोने वाले मौजूद हैं। मेरी ज़िंदगी सिर्फ मेरी नहीं थी जिसे मैं आपकी बहन के लिए कुर्बान कर देता। हाजी की बुलंद आवाज़ भी रिजाब तक बखूबी पहुँच रही थी। अगर मेरी बहन की जगह तुम्हारी अपनी बहन होती तो यकीनन तब भी तुम इसी बेगैरती का सबूत देते जो मेरी बहन को दे चुके हो।
آپ نے میرے ضبط کی ساری حدیں ختم کر دی ہیں۔ میں آپ کی یہ سب بکواس سننے نہیں، آپ لوگوں سے اپنی اور اپنے گھر والوں کی جان چھڑانے آیا ہوں۔ آپ نے میرا کام اور آسان کر دیا ہے۔ تم صرف سچ کا سامنا نہیں کر سکتے، اس لیے سچ تمہیں بکواس لگتا ہے، مگر یہ سچ بار بار تمہارے راستے میں آئے گا کہ میری بہن پر قیامت ڈھانے والوں میں تم آگے آگے ہو، ذمہ دار ہو اس کی تباہی کے۔ یہ سچ کبھی تمہیں سکون نہیں لینے دے گا، سکون کی بھیک مانگتے پھرو گے تم، راسب شدید اشتعال میں کہہ رہے تھے۔ ٹھیک ہے، میں ہر چیز کا ذمہ دار ہوں، میں بزدل ہوں، میں بے غیرت ہوں، تو پھر ختم کرنے دے مجھے رجاب سے اپنے تعلق کو۔ کیوں وہ ویلا مچا کر اپنی داغ لگی بہن کو میرے گلے کا توق بنانے پر تلے ہیں؟ میں آنکھوں دیکھی مکھی نہیں نکل سکتا، سمجھے آپ؟ جی تو چاہتا ہے کہ اسی وقت تمہاری زبان کھینچ لوں اور وہ حشر کروں تمہارا کہ دنیا عبرت حاصل کرے۔ رکی سانسوں کے ساتھ وہ ساکت بیٹھی راسب اور حاذق کی آوازیں سن رہی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اس نے راسب کی زبان سے ایسے بھاری لفظ اور زہر میں ڈوبے نشتر نکلتے سنے تھے۔ حاذق کی جوابی کارروائیوں پر اسے حیرت نہیں ہوئی تھی۔ اس سے چھٹکارا پانے کے لیے جب وہ تہمت لگا سکتا تھا، پورے خاندان میں اس کی پاک بازی پر انگلی اٹھا سکتا تھا، تو آج وہ کچھ بھی کہہ سکتا ہے۔ اسے کوئی صدمہ اب نہیں ہونے والا تھا۔ بے حیث و حرکت بیٹھی وہ اسے دیکھتی رہی تھی جو نیم و دروازے کو ایک جھٹکے سے کھولتا جارحانہ قدموں سے اس کی طرف آیا تھا۔ اس کی شعلہ بار نظریں رجاب کے پٹیوں میں جکڑے چہرے پر ٹھہر گئی تھیں، جس کا کچھ ہی حصہ دکھائی دے رہا تھا۔ تمہارے بھائی جیسے جنونی اور بھونکنے والے چوپائے کے منہ لگے بغیر بھی میں اپنا نام تمہارے نام سے الگ کر سکتا ہوں، مگر تم مجھے بتاؤ اب، کیا تم ایک ایسے شخص کے ساتھ زندگی گزار سکو گی جسے تمہارے پاک دامن ہونے کا یقین نہ ہو، جس کے دل میں رتی برابر بھی تمہارے لیے جگہ نہ ہو، جس کے دل میں تمہاری کوئی عزت و مقام نہ ہو؟ بلند بھڑکتے لہجے میں وہ اس سے پوچھ رہا تھا جو بس اس کے غصے میں دہکتے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ تمہارا بھائی تو اب بھی تمہیں میرے سر پر تھوپنے پر تلا ہے، مجھے اور میرے گھر والوں کو جی بھر کے ذلیل کرنے کے بعد بھی، مگر مجھے جھوٹا کھانے اور اترن استعمال کرنے سے گھن آتی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ آدھی رات میں آنکھ کھلنے پر مجھے اپنے پہلو میں ایک ایسی عورت کا چہرہ دکھائی دے جس سے مجھے خوف اور وحشت محسوس ہو، مجھے اپنی زندگی سے نفرت ہو جائے۔ حاذق کے خونخوار شفاق لہجے پر وہ سپاٹ نظروں سے اسے دیکھتی رہی۔ دروازے کے پاس ساکت کھڑی ندا کو لگا تھا کہ وہ حاذق کے چہرے پر تھوک دے گی، مگر کوئی چیز ندا کو اپنے دل میں کٹتی ہوئی محسوس ہوئی تھی جب انہوں نے رجاب کو حاذق کے سامنے ہاتھ جوڑتے دیکھا تھا۔ ہمیں معاف کر دیں اور جتنا جلد ممکن ہو سکے مجھے طلاق نامہ بھجوا دیں، اس کی آنکھوں میں دیکھتی وہ سپاٹ لہجے میں بولی تھی۔ حاذق کی آنکھوں میں اس کے جڑے ہاتھوں پر تحیر ابھرا تھا، مگر پھر وہ مزید کچھ بھی کہے بغیر اس کے سامنے سے ہٹتا کمرے سے نکلتا چلا گیا تھا۔ رجاب، تم نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے؟ وہ تو پہلے ہی تم سے جان چھڑانا چاہتا ہے، پھر کیوں گرایا تم نے خود کو اس طرح؟ غم و غصے میں ندا نے اس کے ساکت وجود کو شانوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ گرایا تو اس نے ہے خود کو اونچے مقام سے، مجھے اس پر رحم آتا ہے۔ اسے جب پچھتاوا ہوگا تو شاید میرے جڑے ہاتھوں کو یاد کر کے اس کے پچھتاوے کی اذیت کم ہو جائے۔ اس کے سرد لہجے نے ندا کو دنگ کر دیا تھا۔ تمہیں لگتا ہے کہ وہ تمہارے ساتھ ظلم کر کے پچھتائے گا کبھی؟ تمہیں لگتا ہے کہ اس کا ضمیر جاگ سکتا ہے کبھی؟ ندا پوچھ رہی تھی۔ وہ اپنے ساتھ خود اپنے ہی کیے جانے والے ظلم پر تو پچھتا سکتا ہے، اور ضمیر جاگنے میں کون سے زمانے لگتے ہیں؟ اس کے عجیب سے لہجے پر ندا بس گنگ نظروں سے اسے دیکھتی رہ گئی تھی۔ اگلے ویکینڈ تک وہ بہت خوش رہی تھی، نہ صرف خود پر بلکہ لباس سے لے کر سینڈلز تک پر اس نے خاص توجہ دی تھی۔ منفرد اور خوبصورت نظر آنے کے گر اس نے استعمال کرنے کا آغاز کر دیا تھا۔ اس کے یاد دلانے سے پہلے ہی زرکاش نے اسے گھر لے جانے کا ذکر کر دیا تھا۔ اسے گھر ڈراپ کر کے زرکاش واپس چلا گیا تھا۔ اسے اب رات تک ہی واپس آنا تھا۔ تو راج کو کچھ مایوسی ہوئی تھی۔ اپنی نوک پلک سنوارنے اور خوش لباس نظر آنے کے لیے اس نے کافی وقت اور روپے خرچ کیے تھے، مگر اس کی یہ ظاہری تبدیلی زرکاش کی نظروں میں جیسے آئی ہی نہیں تھی۔ خیر، وہ بالکل بھی مایوس نہیں تھی کہ اس میں آنے والا چینج اتنا کوئی چونکا دینے والا بھی نہیں تھا، سو اس نے زیادہ پرواہ بھی نہیں کی تھی۔ زرکاش سے اس نے کہہ دیا تھا کہ آج وہ کوئی اچھی ڈش اس کے لیے تیار کرے گی۔ زرکاش کے آنے تک وہ ڈنر تیار کر چکی تھی۔ کھانے کے دوران کئی نقص نکال کر اس کے تاثرات سے لطف اندوز ہوتا وہ اس کا موڈ غارت کر رہا تھا۔ میں نے توبہ کر لی ہے، اب آپ کے لیے اس وقت تک کچھ نہیں پکاؤں گی جب تک کوکنگ میں مہارت حاصل نہ کر لوں۔ برتن دھوتی وہ ناراضی سے اسے دیکھ بھی رہی تھی جو ٹیبل کو چمکانے میں لگا تھا۔ بس بھی کر دیں، آپ کا چہرہ نظر آنے لگا ہے ٹیبل پر، اور کتنا اس بیچاری کو صاف کریں گے؟ اس کے خشمگی لہجے پر وہ دھیرے سے ہنسا۔ تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے صفائی کا خبط ہے، وہ بولا جبکہ دراج بیزاری سے اسے دیکھ کر رہ گئی۔ گرین ٹی کا مگ اٹھائے وہ بیڈ روم میں آئی تھی جہاں بیڈ کی پائنتی کی قریب ہی زرکاش فلور کشن پر بیٹھا ٹی وی اسکرین کی طرف متوجہ تھا۔ تمہارا مگ کہاں ہے؟ مگ اس سے لیتے ہوئے پوچھا۔ میرا موڈ نہیں، جواب دیتی وہ بیڈ پر آ گئی اور تکیہ زرکاش کے عقب میں ہی رکھ کر تکیے پر کوہنیاں ٹکائے نیم دراز ہو گئی تھی۔
अब ग्रीन टी में भी कोई कमी, कोई नुक्स निकाल लीजिएगा, वो खिफ़्फ़त से जताने वाले अंदाज में बोली। नहीं भाई, नुक्स होते हुए भी मैं इसमें कोई कभी नुक्स निकाल नहीं सकता। ग्रीन टी की बहुत इज्जत करता हूँ मैं। उसके कहने पर वो बेसाख्ता हंस दी। सच कह रहा हूँ। गर्दन मोड़कर मुस्कुराती नज़रों से जरकाश ने उसे देखा, जो चेहरा हथेली पर टिकाए हंस रही थी। जरकाश, कसम से आपके बाल बहुत खूबसूरत हैं। मग से सिप लेता वो मुकम्मल टीवी की सिमत मतवज्जा था जब उसे दुराज की आवाज़ सुनाई दी। अच्छा, पहली बार ये तारीफ सुन रहा हूँ। टीवी पर नज़र जमाए वो सरसरी लहजे में बोला। दुराज की उंगलियों से अपने बालों पर सरसराती महसूस हो रही थी। चौंकने के बावजूद वो टीवी की तरफ ही मतवज्जा रहा था। कुछ देर तक वो यूं ही उसके बालों में उंगलियां फेरती रही और फिर उसके बेड के किनारे फैले हाथ को नामहसूस अंदाज में अपने हाथों में ले लिया था। जरकाश की तरह वो भी टीवी की तरफ मतवज्जा, कभी उसकी उंगलियों में धीरे धीरे अपनी नरम उंगलियां उलझाती, कभी उसका हाथ अपने रुखसार से लगाती। उस वक्त जरकाश नज़रअंदाज नहीं कर सका था जब दुराज ने उसके हाथ की पूंछ अपने होठों से लगाई थी। वो मज़ीद ज़ब्त नहीं कर सका था। धीरे से अपना हाथ दुराज की गिरफ्त से निकालता वो उठ खड़ा हुआ। कहाँ जा रहे हैं? कहीं नहीं, घर में ही हूँ, तुम टीवी देखो। उसकी जानिब देखे बगैर वो सरसरी अंदाज में जवाब देता दरवाजे की सिमत पड़ गया। लाउंज में आकर गहरी सांस लेता वो सोफे पर विराजमान हो गया। दिमाग माउफ हो रहा था। सोफे की पुश्त से सर टिकाते हुए उसने आंखें बंद कर ली थीं। आज अभी यकदम उसे एहसास होने लगा था कि कहीं दुराज को यहाँ साथ लाकर उसने कोई गलती तो नहीं की। दुराज को अपने साथ यहाँ लाते हुए उसके जहन में बस यही एक चीज़ थी कि दुराज को ये एहसास कमतरी ना हो कि उसका अपना कोई घर नहीं। वो बिल्कुल साफ नीयत और खालिस जज्बे के तहत एक घर की उसे खुशी देना चाहता था, मगर अब उसे लग रहा था कि दुराज का बेबाक अंदाज किसी परेशानी का सबब न बन जाए। बंद आंखों के साथ उसे अपने करीब दुराज की मौजूदगी महसूस हुई। आपको अचानक क्या हुआ? दुराज की आवाज़ उसे सुनाई दी, मगर ना उसने जवाब दिया, ना ही आंखें खोलकर उसकी तरफ देखा। चुप क्यों है? मुझे आपकी खामोशी बर्दाश्त नहीं हो रही। उसके गिरेबान पर हाथ रखती वो अपना चेहरा उसके शाने पर टिका गई। आप इतने अच्छे क्यों हैं? पता है, आपसे ज़्यादा अच्छा मेरे लिए कोई और हो ही नहीं सकता। मोहब्बत से लबरेज सरगोशी में वो कह रही थी, जिसने जरकाश की कनपटियों को सुलगा दिया था। करंट खाकर उसे परे हटाता वो सोफे से उठ गया, जबकि दुराज दंग नज़रों से उसके गुसीले तासुरात को देखती रह गई थी। हर चीज़ की एक हद होती है दुराज। ये यूरोप नहीं है और ना ही मैं अपनी हदूद भूला हूँ। क्या है ये सब? जरकाश का लहजा गुसीला था। हर रिश्ते की एक हद होती है ताकि उसका वक़ार और इज्जत कायम रहे। तुम्हारे नज़दीक मोहब्बत का मतलब ये है कि हदों की परवाह ना की जाए, तो मुझे माफ़ रखो ऐसी मोहब्बत से। पहले ही मैं बहुत गुनाहगार इंसान हूँ, मुझे और गुनाहगार मत करो। सुर्ख चेहरे के साथ बोलता वो उसके सामने से हट गया। लब भींचे वो जहरखंद नज़रों से बेडरूम के बंद दरवाजे को देखती रही। शावर लेने के बाद वो फौरी तौर पर उसका सामना नहीं करना चाहता था। तकरीबन 1 घंटे बाद जब वो बेडरूम से निकला तो पहली नज़र दुराज पर ही गई थी। घुटनों में चेहरा छुपाए वो सिसक रही थी, मगर जरकाश ने उसके रोने को कोई अहमियत नहीं दी। चलो मैं तुम्हें हॉस्टल छोड़ाऊँ, काफ़ी वक्त हो गया है। उसके सर्द लहजे पर दुराज ने सर उठाकर उसे देखा था, मगर वो उसकी शिद्दत गिरिया से सुर्ख होती आंखों से नज़र चुराता सामने से हट गया। अपनी भीगी आंखें साफ करती वो खामोशी से जाने के लिए उठी थी। सारा रास्ता वो अपने बार बार बहते आंसुओं को साफ करती रही थी। जरकाश की खामोशी मुस्तकिल कायम रही थी। इस बार ना जरकाश ने उसे अल्लाह हाफिज़ कहा और ना ही उसके हॉस्टल के अंदर जाने का इत्मीनान किया। जैसे ही दुराज गाड़ी से उतरी वो फ़ौरन ही गाड़ी आगे बढ़ा ले गया था। आया बड़ा पारसा कहीं का। दूर जाती गाड़ी को जहरीली नज़रों से घूरती वो चबा जाने वाले अंदाज में बड़बड़ाई। सख्त बिगड़े मूड में उसने सैंडल्स उतार फेंकी थी और रूम फ्रिज से ठंडे यख पानी की बोतल निकाल ली, जिसकी उसे सख्त ज़रूरत थी। जरकाश की बदौलत से रूम फ्रिज की सहूलत भी यहाँ मुयस्सर थी। मैं भी अगर तुम्हारी माँ, बहन और भाई को इसी तरह अंगारों पर ना लौटाया तो मेरा नाम भी दुराज नहीं। ज़ेरे लब गुर्राते हुए उसने मज़ीद दिल की भड़ास निकाली। ज़बरदस्ती के आंसू बहा बहा कर फ़ायदा तो कुछ ना हुआ, अलबत्ता उसका सर दर्द से ज़रूर फटने लगा था। टैबलेट खाकर उसने अपने लिए चाय तैयार की। चाय पीने के दौरान ही राइमा की कॉल आ गई थी। दुराज, तुम जरकाश भाई के साथ कहाँ गई थी? मैंने कितनी कॉल्स भी की तुम्हें। राइमा के सवालों पर वो चौंकी। मैं उनके साथ कहाँ जाऊँगी? वो यूं ही खड़े खड़े खैरियत पता करने आए थे। मुझे अपने फ्रेंड के घर जाना था, वो बीमार है, कॉलेज नहीं आ सकती। उसका ज़रूरी नोट्स पहुँचाने थे। जरकाश ने मुझे उसके घर ड्रॉप कर दिया, वापसी में खुद आ गई। तुमने फिर जरकाश भाई का सिर्फ नाम लिया, राइमा ने टोका। तो वो सुन रहे हैं क्या? वो बेजारी से बोली। आप बताएं, हॉस्टल किस वक्त आई थी? असद को भेजा था शाम में। कल छुट्टी का दिन था तो मैंने सोचा तुम्हें घर बुला लूँ। चलें फिर कल असद भाई को भेज दीजिएगा, वो बोली। बच्चे एक बात तो समझाएं।
हाँ बोलो रहीमा। मैं अपनी जिस फ्रेंड के पास आज गई थी, दरअसल वो अपने मंगेतर से नाराज़ होकर बीमार हो गई है, क्योंकि उसका फियांसे ख्याल तो उसका बहुत रखता है, मगर बहुत मोहतात और खुश्क बंदा है। मेरी फ्रेंड की नेचर उससे मुख्तलिफ है। वो बार बार उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करती है, उससे भी यही तवक्को करती है, मगर वो शख्स क्या बार बार गर्म जोशी से उसकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देगा, जिसके जज्बात भी लिमिटेड हों। तो गलती तुम्हारी दोस्त की है। उसका फियांसे यकीनन बहुत समझदार है। वो जानता है कि इंगेजमेंट का ताल्लुक वो बिल्कुल भी मजबूत नहीं, इसलिए हद में रहता है। तुम अपने दोस्त को समझाओ कि सच्ची और बेलौस मोहब्बत का इजहार बार बार करने की ज़रूरत नहीं होती, वो खुद ही अपना आप मनवा लेती है। उसे बताओ कि मोहब्बत शर्मो हया के दायरे में रहे तो ज़्यादा पुरकशिश और पुरअसर रहती है, वरना जो वो औरत हमा वक्त पके हुए फल की तरह झोली में गिरने के लिए तैयार रहे, उसमें मर्द को कोई कशिश महसूस नहीं होती, बल्कि बेजारी हो जाती है। हाँ, ये तो ठीक कहा आपने, वो कुछ सोचते हुए गायब दिमागी से बोली। उसे वाकई रायमा से मुत्तफिक होना पड़ा था। उसे अंदाज़ा हो रहा था कि सरकाश की मेच्योरिटी के सामने उसे भी अपनी उम्र से ज़्यादा मेच्योरिटी का मुजाहरा करना होगा। किसी को अपना गर्विदा करने के लिए गले का हार बनना ज़रूरी नहीं, मगर इसका मतलब ये नहीं था कि वो आज सरकाश के हाथों होने वाली बेइज्जती को हजम कर जाए। उसने तहैया कर लिया था कि कम से कम अगले वीकेंड तक सरकाश से कोई राब्ता नहीं रखना। इस बहाने वो ये देखना चाहती थी कि सरकाश के नज़दीक उसकी अहमियत और कितनी बढ़ी, और ये भी कि वो खुद कहाँ तक कामयाब हुई है। रवाना होने से पहले ही थकने वाले थे कि हम जो ख्वाब सफ़र में भटकने वाले थे। कभी तरस गए पानी की एक बूंद को हम, कभी किनारों से बाहर छलकने वाले थे। पोल से पुश्त लगाए साकत खड़ी वो सुनसान सड़क की उस सिमत यकटुक देख रही थी, जहाँ गुजरे 10 दिनों से उसके आने की कोई आसार तक दिखाई नहीं देते थे। जाने वो कहाँ किस मुश्किल में गुम था। सोच सोच कर उसके एहसास तक निढाल हो चुके थे। एक अनजानी सी उम्मीद और यकीन के सहारे वो रोज़ यहाँ उसके इंतज़ार में खड़ी राह तकती रहती थी। हर गुजरता दिन उसकी बेकरारी को बढ़ा रहा था। छठी हिस्स अर्श की मामा की तरफ से उसके खदशात को बढ़ाते उसे बेचैन रखती थी। उसका पछतावा शिद्दत इख्तियार कर चुका था कि अगर वो फौरी तौर पर अर्श के घर उसकी मामा से मिलने चली जाती या घर का पता ही पूछ लेती, तो आज यहाँ बेबस खड़ी इंतज़ार न कर रही होती। मगर उम्मीद के दिए अभी बुझे नहीं थे। उसे यकीन था कि कहीं ना कहीं अर्श उससे मिले बगैर नहीं रह सकता, और सच तो ये था कि अर्श को देखे बगैर खुद उसका गुजारा भी नहीं था। एक बेनाम सा ताल्लुक जो उसका अर्श से बंध चुका था, वो उसकी मामा से मिलने के बाद और मजबूत हो गया था। खुश्क हवा से बिखरते सूखे जर्द पत्तों का शोर सुनती वो खुद भी कहीं दूर उस धुंध में गुम होने लगी थी, जहाँ उसकी उदास आंखें जमी थीं। तभी उसका दिल धड़का था। दूर सड़क पर धुंध में एक हैवला उभरता दिखाई दे रहा था। वो जानती थी ये वहम नहीं है। दूर से ही उसे पहचानते हुए वो अपनी धड़कनें बढ़ती महसूस कर रही थी। हैवला वाज़ेह होता जा रहा था। उसकी चाल से लगता था कि जैसे वो सदियों पर मुहित मुसाफतें तय करता हुआ आ रहा हो, निढाल खस्ता हाल, अज़ियतों की गर्द में अटा, हालात से लुटा हुआ, काफिले से बिछड़ा हुआ, मंजिल से भटका हुआ। वो दंग नज़रों से सांस रोके उसके चेहरे को पहचानने की कोशिश कर रही थी, जो बस एक पल को उसके सामने रुका था। उसकी सुर्ख अंगारा आंखों में अज़ियतनाक दास्तान रकम थी। वो अपने पैरों तले ज़मीन लरजती महसूस कर रही थी। दूसरी जानिब वो अब फिर सर झुकाए थके थके शिकस्ता कदमों से बाउंड्री की तारीकियों की सिमत बढ़ता चला गया था। चंद लम्हों तक वो साकित नज़रों से उसके लर्ज से वजूद को देखती रही, फिर खुद भी अपनी सिसकियों को रोक नहीं सकी थी। शाज़मा का मेहरबान चेहरा उसकी आंखों के सामने आ गया था। अर्श की कर्बनाक कराहों पर उसका दिल कटता जा रहा था। अर्श की अजियत को कम करने के लिए हर लफ्ज़, हर तसल्ली बेमानी थी। धुंधलाई नज़रों से उसे टूटता बिखरता देखना नाकाबिले बर्दाश्त था। बेइख्तियार उसने अपना हाथ अर्श के शाने पर रखा था। वो मुझे छोड़कर चली गई, हमेशा के लिए। वो भीगी हुई कांपती आवाज़ में बमुश्किल बोला। तारीकी इतनी भी नहीं थी कि वो उसके आंसुओं से तर चेहरे को ना देख पाती। मेरे पास उनके अलावा और कुछ भी नहीं, ये जानते हुए भी वो मुझसे दूर चली गई, मुझे बिल्कुल तन्हा छोड़ गई। अब मेरे लिए कोई नहीं दुआ करने वाला, मेरा इंतज़ार करने वाला नहीं रहा। अब अगर मैं मर भी जाऊं तो मेरे पीछे कोई रोने वाला नहीं। पहले पापा, फिर मामा को भी अल्लाह ने मुझसे छीन लिया। मैं भी ज़िंदा नहीं रहूँगा। अल्लाह को मुझ पर रहम नहीं आया तो मैं भी खुद पर रहम नहीं करूँगा। ऐसा मत कहो अर्श, अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो जाओ, वही तुम्हें सब्र देगा। मगर ऐसी मायूसी और कुफर की बात करके तुम मामा के ख्वाब, उनके अरमान खाक में ना मिलाओ। तुम्हारे माँ बाप तुम्हें जीने का मकसद दे गए हैं, उसको पूरा करना है तुम्हें। अपने पापा के नाम को आगे बढ़ाना है तुम्हें। नम लहजे में वो उसे याद दिला रही थी। सब कुछ कभी ख़त्म नहीं होता, कुछ ना कुछ ऐसा बाकी रह जाता है जिसकी अहमियत का अंदाज़ा फौरी तौर पर नहीं होता।
तुमने बहुत हिम्मत के साथ हालात का मुकाबला किया, मामा के लिए लड़ते रहे हो वक्त से। अब इस तरह कमज़ोर पड़कर मामा की रूह को अज़ियत ना पहुंचाओ। तुम सदमे से बाहर आओगे तो देखोगे कि मामा अपने कितने ख्वाब तुम्हारी आंखों में छोड़ गई हैं। तुमने उनको ताबीर देनी है। अपने पापा के लिए कामयाबियाँ तुमको हासिल करनी है। उनके नाम को ज़िंदा और रोशन रखना है तुम्हें। इतना सब कुछ तो है अर्श। वो बमुश्किल उसे हौसला दे रही थी जो ज़ारो कतार रो रहा था। तुम तन्हा नहीं हो, मैं हूँ तुम्हारे साथ। हमारे दरमियान इंसानियत का रिश्ता तो है। मैंने मामा से वादा किया था कि तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगी, तुम्हारी खबर रखूंगी। वो तुम्हें तन्हा बिल्कुल नहीं छोड़ गई। अर्श को अपनी तरफ मतवज्जा होता देखकर वो मज़ीद बोली, तुम अपने माँ बाप की बहुत कीमती निशानी हो अर्श, उनके लिए तुम अपना ख्याल रखना है। उसके शाने को धीरे से थपथपाती वो बोली, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाऊं? इनकार मत करना, मैंने भी कुछ नहीं खाया आज सारा दिन, साथ ही खाते हैं। नहीं, मुझे वाकई भूख नहीं, तुम खाना खाओ पहले जाकर, मैं हूँ यहाँ। अब घर वापस जाऊँगा भी किसके लिए? फिर आंखें साफ करते हुए बोला, फिर वही मायूसी की बात। अच्छा, मैं तुम्हारे लिए चाय लेकर आती हूँ, अब उसके लिए इनकार मत करना। उसके कतई लहजे पर वो खामोशी से उसे जाता हुआ देखता रहा। सोचों में गुम उसे वक्त गुजरने का एहसास भी नहीं हुआ और वो चाय लेकर भी आ गई थी। मामा के जाने के बाद तुम वो वाहिद इंसान हो जिसने मुझे हौसला देने की कोशिश की है, इस तरह तसल्ली दी है। वो बोला, मैं तुम्हें हौसला नहीं दूंगी, तुम्हारा गम नहीं बांटूंगी तो और कौन ये करेगा? आखिर मामा ने तुम्हारी जिम्मेदारी मुझ पर डाली है। अब तुम्हारा भी ये फ़र्ज़ है कि जैसा मैं कहूँ वैसा ही करो। कल से तुम गैराज जाओगे। मुझे यकीन है कि तुम दिल लगाकर अपना काम शुरू करोगे और गैराज से सीधा यहाँ आओगे, मेरे साथ खाना खाओगे, सारा दिन कैसा गुजरा मुझे बताकर घर जाओगे, समझ गए? उसके कहने पर अर्श ने इस्बात में सर हिलाया। सर्क आया था? उसने पूछा। नहीं, जाएगा कहाँ, आ जाएगा ख्वार होकर। तुम बस अपनी फ़िक्र करो, बहुत आगे जाना है तुम्हें, ये मत भूलना। उसकी ताकीद पर अर्श बस उसे देखता रहा।